दोस्ता सलाम अलैकुम। हमी जहान रखी गिरद गोशे खो इंसान से इल्मना हर चीज़ अजी मिनेश यगो न यगो खूबी यगो न खामी यगो दर्स हस्ता हमू आयत कुरान रमेशा शायद शिंदा बशिन आत्मन शनिदेन मगा फ़ातबिरु या उली अल अब्सार बाजिया मगा किया इतना तर्जमा कदे कि हर कस की चिम दरा गिरगोशी तो कदे इबरत बिगरा बाजिया मगा हर कस की बसारत दरा हर कस की बीनिश दरा दीद दरा नज़र दरा वो और चार तरफ को तो कदा इबरत बिगरा द कायनात हर चीज़ रखी तो खनी शायद हर चीज़ बशे ज़रूरी नहीं कि हर चीज़ लेकिन ताहद इम्कान तकरीबन हर चीज़ रखी मुसेल बनी मिनेश एक दर्स हस्ता है या खूबी शी या ख़राबी शी वो बड़े इबरत में तनी के अजू दर्स बिगड़ी मसलन शेर रास खातिर बहादुरी से मर्दम एगो आदमी बहादुर रमगा माशाल्लाह शेर बच्चा है शेर वरिया हज़रत अली अलैहिस्सलाम पाशा गुफ्ता की या खासियत पाशा खुददारी किनू खासियत रमेन खो पैदा न किन कि तमाम खूबिया अजियात शुमोर एगो रेजा नुकते बिसार रेजा ऐब कोशिश नंदमनी एगो कस पैदा कनिन ऐब जोई कनिन ये खासियत पाशा है अमीर रकम अज जोई अज आओ मगा आओ सनाओ रेजे खुमोरा अमीर रकम द दुनिया लाखहा शायद मिलियन हा चीज़ बशे की मौसमो अजूमे खाई अजूमे तनी इबरत हासिल कनी मैं इमरोज़ दो हैवान रहा मैं खाई खसूसियात ची बरे शुम बयान करूँ मऊ खसूसियात ही ऐब शी कि हमू ऐबार बायद इंसान मैंने को पैदा न करना कोशिश बशे कि हमजू ऐब दूर सना ये दो हैवान रजी खातिर मनो कि अर्दुशी एक दिगे को मरबूत है नकलार हमेशा कदम नविश्ताम कदम गुफ्तोम हम सुखदा मुख्तलिफ गुफ्तगो हाय ख्वाम गुफ्तोम या दोस्त चंद देर की मगा अमीर दोबारा बगी व चूँकि अज फ़ायदा खाली नहीं है अजी खातिर मा बरेशम दोबारा न कर मा दानिशमंदा इरम मगा एक तोरा था कि फामिदा न शदा नवा गुफ्ता बोल अब तोरा था कि फामिदा न शदा वो नौ तोरा है दिगा मसलन खब या खासियत ही तोती मिठू या द पाकिस्तान और तोता मगा ना अस खासियत अजी वो द फारसी तोती मगा दिगा द उर्दू के तोता तोती शायद बुगिया मुज़क्कर मुअन्नस अस खातिर शी आम तौर पर ये मिट्टू मगा मियाँ मिट्टू वो यह खासियत दरक कि वो हर आवाज़ रबिश नवा वो अमूर याद में गिरा मसलन सलाम बगी वो सलाम याद में गिरा कलिमा बगी कलिमा याद में गिरा एक दफ़ा नकल कदम कदम की खुदा रहमत करना आते माँ मिट्टू र संभाल मुकत तोती रहा उरा याल मदद आगा सलाम सुबह खैर रंजी चीज़ा याद में जात वजीरान मबूर दबिसार खूब कीमत और सौदाम कर दिगा तोती मिट्टू हर चीज़ की बीच नवा याद में गिरा लेकिन ची रकमा मानाइश न मुफामा अगर वो दौर कलो शनीत दौर याद में गिरा अगर कलिमा रजियात शनीत कलिमा याद में गिरा खूब गबरा कलो शनीत खूब अमुरम याद में गिरा बद गबरा कलो शनीत अमुरम याद में गिरा वो एक नकल गा कदा बदम की एगो शीर फरोश कि हर रोज़ दरवाज़ा शीर मेरे सन्ना दरवाज़ा टक टक ना कस जवाब नहीं मिला बाज दरवाज़ा टक टक ना अज दरून अवली आवाज़ माया की ये बेचारा मगर शीर फरोश बाज इस्तम शा कस ना माया बाज दरगार टक ना बाज बाद टक बस अज दरून अवली आवाज़ माया की ये बसम मगा माँ शीर फरोश कुछ से 4-5 दफ़ा मी तरमुशा आखिर कार शमाया एक दफ़ा अश्तो शुम अफ्तुम अश्तुम दफ़ा की टक टक ना
از درون بسم همو آواز مایا کی این قارش مایا مگه تو کی از درون آواز مایا شیر فروش. یعنی طوطی خالی یاد گرفته نه معنایش نمیفهمم. یکی بار بار شیر فروش گفت و مامور یاد گرفت امور از رایش جواب داد. من یک نقل منم امو دوستا کی دیات چی باشه حتما مرا تایید منا سال 81 یا 82 بود. سیل مهاجرین از خاطر انقلاب یا کودتای ثور و جنجالای جنگ شروع تازه جنگ شروع شده بود افغانستان مختلف مناطق مختلف. سیل مهاجرین حضرت علمدار و رمده بود. تب و بال خالی وطندارایی که ازول به کوتل هم بود شور مخورد. بی انتها رش بود جای پای نبود علمدار رود. جامعه امامیه تبالی وقت قدر اکتیو نبود. درون چم کدا کدا بود روز نبود فرشایشی و تاینا گیت اما سریا بود بالنا گیت کیالی دروازه پالوی میڈیکل ای ریزش دا ایم یک گیتی سریا والا بود. تاینا گیت کلف چیل زنگ زده بود چاپیش هم گم شده بود. گو رفت آمده گمش دست بالنا گیت میشد. دیگه دمی اصلا ما خبر نیم که چطور یک مجتهد از پنجاب آمد علامه محمد حسین ڈھکو تلفظ ازیر هر کس نمیتونه قوم کسایی که اردو خوانده اونا بسیار آسان تلفظ منه. محمد حسین ڈھکو آمد اینجا سخنرانی کرد دمنه جامعه روی حسنبال کده بود دم دیوال کی طرفی روډه د اونجا تکیه کده بود پیش میکروفون استشته بود درو تقریر میکرد د اردو خود چون که مهاجر قدر بود مهاجر همده بود دمنه جامعه امامیه جای پای نبود. یک قسم اتاقای که حال است نبود خوب پراخ جای بود. این محمد حسین ڈھکو تقریر کرد. این دوستایی که زول به کوتل همده بود این بیچاره کو خو اکثر شی بے سواد بود اکثر کلان شی بے سواد بود. د ایران هم 2-3 سال مشروط که انقلاب همده بود. همون ناراهایی که د ایران مشهور بود را ازرگو چمکور کی یاد گرفته بود بدون از اینکه معنایش بفهمه. وی گو تقریر کرد که بچای کویتا واه واه کرد ناره ایدری زد. از اونجی ای قوما که زول به کوتل همده بود اینا امون شواری که د ایران داده مشد مرگ بر شوروی امریکا باز مرگ بر شوروی مرگ بر اسرائیل مرگ بر ضد ولایت فقیه. این نعره را که زد علامه محمد حسین ڈھکو کنده شد. اوقات چی تلخ شد گفت شرم نمخرین حیا ندارین ما روی بروشم استایم ما درو تقریر بنم شما مرا مرگ مگین مرا مرداباد مگین ما ضد ولایت فقیه ما ولایت فقیر قبول ندارم. از قول ازو ای یک نو فرقه جور شده در ایران ما ایر قبول ندارم. و اینالی د پسان خب اونا او حکومت هوشیار بود دید که از این شعار مردم ها مفهمه که گپ چیه. این شعار راسته استه از مین ناری کٹ کت پسان شوروی رم از مین از این نارا بر کد یک امریکا و اسرائیل من اینی رقم تورهار کی وہ کس یاد میگره مثل طوطی معنایش نمفهمه او همیشه خود از خجالت نه او همیشه د تاوانچ تمام میشه. ما بعضا هم کسایی طوطی صفت از الله معذرت میخوایم که امی تورا را ما از خاطر ازی گفتم که پروردگار عالم امی طوطی امی میټو را بری ازی جوړ کړه که انسان ازو درس بده. مثلا پیستا را شما خبر دارین پیستا بری هم برای درس استعمال میشه مگامو پیستا کی دان چی وازه او معلوم میشه که درون چی کریم زده یا مغزه. انسان هم بالکل مثل پیستا برای امی دان خو کی واز کد معلوم میشه که این چی رقم شخصیت داره. نه هر انسان از گپ زدوی فهمیده میشه. دیگه باز ما هم طرفی بیزو که است لفظ پشتویه باز وطندارای قنداری ما هم بیزو مگه چون که اونا قدر و زیاد زندگی کرده. بس در کویتا ما مردم حضره امی شادی بندر یا منکی امیر ما هم بیزو میگی. از اوگو یاد گرفته یا از قنداریا یاد گرفته از هر کس که یاد گرفته در کویتا ما اینمی شادی را امیر بندر را
امیر مو بیزوم گی مو د اسکول کی بود یک د کتاب مو یک قصه مزی بیزو بود اینا لما درو بیزوم گم دیگه شما امیر بفهمین که ما شادی رو مگم نه بندر رو مگم البته این ما به خاطر از اینا مگم که वो बिजो मिजोर जवाब देता बशम बिजो खो सियाल दम नहीं है कि आदम बिजोर जवाब देता लेकिन ये किसार माज गा कदम देगा 20 दफ़ा कदम वाले बाज फरमाइश एक दोस्त हमें दो किसार अंजगे शमनम द स्कूल की बुदी मो द किताब या किस्सा बुत मुफ्ती को सौदागर की कोला सौदाम कर टोपी है हमें कोलर की सौदाम कर बेचारा दागला में गश्त देहाता में गश्त कोला सौदाम कर جای مندم شا مور د سایه یک درخت دراز میکشه امی که دراز میکشه خوب جانانه خواه مورا خوب آدم کارگر بزرگکار همو تر مندم شا آغل داغل میگرده کولا سودا نخو مندم شا دیگه بس که خواه مورا بیچاره دور دراز خواه مورا که بیدار میشه گید گوشه اختوغ نه که کوله شیش نیه امی قصد کلو کولا داشت یک شم نیه ای بسیار ورخطا میشه بسیار کلو ورخطا میشه گید گوشه خو میگرد آدم غریب تمام سرمایه‌اش گم دیگه نه خب ایران میشه که کی دوزی کده ایسو توغ نه اوس توغ نه تقدیری شادی از بله کو بیزو از بله از بله درخت آواز مواز میده گو رقم ای بلو توغ نه بله سرخ کی اما تمامی کولره ام بیزو برده قد خود بله کو بله درخت برده ای یار کار منا که هر چیز زاری نه خو بیزو قد زیبونم فا کوله مبیدی که ما غریب مولا تایم گوشنا ممنا که فلان قرضدار دا قرض اوردوم کی ترشدا کی وتر دو بیزو نم فاما بیزو که فقط یگو کار رمنا بسیار دخل نسبه مستا یه د بیزو غرض نگر دیده د روزا واس بیزو چنگا ودار کس نه یه د بیزو غرض نگر بیزو در کار میگره شیر رچ قص عذاب نه پلنگ رچ قص عذاب نه کون کوچم وش کدیندا فیلمای نیشنل جغرافیک ای برادر جان عزیز آخر قارش ما استا یک سنگ میگره بیزور میزنه و خدا بیزور نمیلگه خود درا یک بلوک شاخلای دیگه ای بیزو کی میگرنا هر ای مر کدیگو چیز دو خودی ده خالی کاپی مونه تو خالی نقل تو مونه نه د اردو کی مگر نقل اتارنا تخمره تو مونه دیگه د ازرگی کی مگر بیزو خالی تخمره نه ادم را ای بیزو خدا کو د بلی درخت سنگ نیه دیگه نه او خدی یک دانه کولایر میزنه اوهو خونده کولا سرش درک میشه ای باز یک دانه سنگ میگره بیزور میزنه امی تر کدا بیزو تمامی کولا حقت کولا زده مورا تمام آخری دانه را سوداگری بیچاره خدا را شکر نه که ولا خوب شد امی یک سنگ زدم میره سر ما درک شد که بیزوی بیبخت نقل منا کاپی منا تخمره منا د تخمره کدو بس یعنی تر تاو هم منا نه دیگه تمام کوله خوره گرفته سنکار خوره میشه بس دکتر علی شریعتی د کتابای کو دو قسم شکاری بیزو را نقل کده که بیزو چی رقم شکار میشه چون عادت ازی تخمره کدو یا عادت ازی کاپی کدو یا و هر کس کی کاپی منا او غلام هر کس کی کاپی منا هر کس کی دیگرور تخمره منا هر کس کی چمکور کی نقل و حرکت دیگرور یاد میده انجام ازو غلامیه انجام ازو گرفتار شدوه مثلا یک رقم چی رहे ना मगर बिजो के आदमी शिकारी बिजो द जंगल मोर एक दाना थाली या एक दाना तेपची हाँ एक दाना तेपची द पेश मेला या थाली द पेश मेला मो द पाकिस्तान थाली मुझे गोरा इरा منیشی شریشک تارکده میله اور مبرا خوب دور میله بس یک دنه تیپشی دیگر ده پیش خود خبیله من ازو جارا هاو میله شادی کی هم جگه پیدا شد بس این چیز کارنا دیز خداو دونده دریخ مدونه شادیر نشو میده شادیم که گوشه توغ نه که از برای خدا ما امی کار را ما چطور کنم این قدیگو سنگ پیش ازو دیگه تالی که منه شریش که پیش ازو پرتاونه شادی کی اور روش منا بیزو کی اور روش منا بلا دل چه خوش بشه دا پوست خو جای نمشه از خوشحالی دا ایده که دا مورد قرار سوٹ کده دا پیش امزو
tepşiymiş yakımını şiriş kadar kadar. Martika diz kıdameni Ağabey bu da daruyu kumudavna şadi bizo damene şiriş diz kıdamanda sarruyu kumudavna diz kıdamanda sarruyu kumudavna bas खूब कलो कि दवन शिकारी करार चलपसकी दाफ्ताव खावना Ali bizo kumoga mama mi tarkanım dega चलपसकी दाफ्ताव खावना एक लाजा की खाव kada zbat çim şiriş kuş kada çim şivaznamış ha İki çim şivazna şu शिकारी दैदा kada डबल kada मोरा बिजोर मिग्रा दिगा अजुबात अजी चीज कार मिग्रा न मिग्रा खुदन चो खबर तमाम जिंदगी और रक्स दलजी न दिगा एक दो लोग मा एगो चीज दादा द बदले यजू इर रक्स दलजी न इर याद में द जुल्म न सर यादा प्यार मोहब्बत याद में दारा कम किमुना इर रक्स याद में अजुबादी शादी तमाम जिंदगी द इशारे शिकारची द इशारे शिकारी अमी बिजो रक्स kada मोरा दिगार कम स्टोर शिकारना یک دنا برتن یا یک دنا ظرف است که در پاکستان ور مرتبان مگه اگر گذار وش کدا بشین کوزا کوریش قدر بغوندا کشتیا و یا گمیتر جور کوریش بریگا لیکن دانچی قدر تنگا ور در پاکستان مرتبان مگه مرتبان گیلی بعضی شکاری چیز کارنا کی مین ازی ناخود من در چنای مو مگه در پاکستان یک دنر دور میلا یک دنر پیش خود خمیلا ای به خوندا بیزو امی ناخود را می چنای را اون تو خوش داره که دمش بلده چنای بوره اما ترکی باز آدم دمش بلده پیسا بوره باز یک دفعه که وقتا شد تنخواه دیگه خدا نجات بده دیگه از بعد رفت کی باید نانی مفت نه دیگه ای مرتکا हम जगह आवाज में दिया बिजोर तरफ मुतवज्जे ना बस दिस में मर्तबान मना बस बुर कदा पेश खोच मर्तबान पिरा खदान ना बस मैंने जो बुर कदा एक चार पांच दाना ना खुद दान खशेव ना एक चार पांच दाने शेला ना कताश शादी बिजो बिंगर ना कि ओहो ये कुछ नहीं मकरा ये खुद ना खुद मकरा वो दिखा पदर नाला दिल करो खोश हम दरा बजी बाजी बिजो ईरान में शकी मास कुछ करने में कार करने बजे संग तरफ मर्तबान पड़ता हो ना बिजो की संग तो ना रही वो ना मर्तबान खुंजी पड़ता हो डबल कदम और पेशी मर्तबान मर्तबान मिशिया आली शुमो इन्हीं दे इन्हीं बुझता ना इन्हीं दे ई बरीगा इनकी इतर कदी बर्श ज़्यादा मुशा लेकिन मर्तबान रमो तर जोर कदा कि दिस खाली द मैंने मर्तबान मोरा वापस बुर मुशा अमा मुश्त खूब पुर गिरफ्ती बस बुर कदी वो बदमना बुरनम शा याल शादी दिस खुद मैंने मर्तबान चकी कदा दिस हम द चनाई गरम खोरदा द ना खुदी गरम खोरदा बला आओ दान शाव सदा मुश्त खूब पुर न कोशिश करना कि बुर करना नाम शा केला ना दिस ची बुर मुशा बाज दान च वला खु नाम शा देगा एक दफा की चनाई रा उश कार हैं एक दफा की नॉन मुफ्त आदम रा मजा दाद दिगा को नाम शा दिगा ली ईरान की चनाई गरम मस्त बे खुंदा ईरा गदिस को वास कनुम चने इस गिर में मिर्जा अगर को परेशान मजर सने शिकारी तोगना क्या गुद जिबोर खुना मगा को मतलब द इशारा मगा कहा दिस दिन बन मंदे बिया मिर बुरक मा कम चने बखो शिकारी करार बाजी दा प्यार मोहब्बत कदा एगो शतरनाई कदा पेश अजी माया ईर शिकार मना दिगा इन्हीं दो aywana तोतीरा कदिशा बिजो परवरदिगार आलम बल्देजी जोर कदा इन्हीं खसूसियात ज़ीर बायद इंसान अस खुद नकना इन्हीं खसूसियात रा बायद इंसान न दश्ता चिमकोर की बिदो नजी की माना रबू फामा एगो शुआर न गया एगो तोरा न गया अमुक या दूध नाजर गोवाल खमादा द चीज़ ना मुकम दिगा द इंजी वीडियो गुफ्ताने में तनु बद गवाए हम दूध नाजरा की गुफ्त बिहार दिन पश्तो याद बिगड़ी एक शेख लफ्ज़ याद गिरता एक खुदाई द पारा याद गिरता एक सी गो चीज़ दिगा याद गिरता अमा वल्ला आदम की खुदाई गुफ्त उगनो टप कत दिमनेश की खुदाई द पारा गुफ्त उगनो सहीला कत गुफ्त गुम बल्दे खुदा द नाम खुदा जारी ना कोई गो घबरा की माना है आदम ना मुफामा नाम गया लेकिन मुतासिफाना अज बिसार साल आया कि अमी तर बिसार कसाया ये शुआरा माना है ना मुफामा वादा रही है व बिजो हम कैसा अस खातिर यजी की दिगरोर तक मरा मना
د خود چې کارش مربوط نیه د خود چیش تعلق نداره کولر چیز نه بیزو دوزی کدام مکنه لہذا شریش کنم فهمه دیس خودمانداریه بس ضروری خودمانداریه قمی رقم مرتبان چنه را که ناخود را دیگه اینمی دو خاصیت را چیم کورکی ایرمگا تقلیدی کور کورانه دیگه اینمی دو نقل را دا فرمایش یا دوست بخششم کدم مهربانی کن که از تقلید کور کورانه دا تمام زندگی مثلا یک آدم اولم قد شما نقل کردم یک آدم اولی جور کرد پیسه داشت بسیار لوکس اولی جور کرد بسیار دا خوب قیمت سودا هم کرد دیگه آدم هم سایش بود او هم قصد زمین داشت او هم کوشش کرد که ابزو اولی جور کنه پیسه نداشت اولیشی تابالی بیرنگ و بیروغن منده تابالی هم دا اولنا منزل بان منده دا دویمنا منزل سریعم المتشیخه خو دا پیسې تجارت کې نه باشه نامشه کمایی کلو کې نه باشه نامشه آدم دوره دیگرو نامنه نه هر کار آدم تخمری دیگرو نامنه دیگه امیدوارم که امی بیزو صاحب قدمزی توتی صاحب اردوشی بلدیز مو امی کارایش یک درس باشه که مو چیمکور کی و بدون فهمیدگی ایگو گبره تکرار نکنی و ایگو کار را انجام ندی